تاریخان و فاداری من جب ار پرادکت کرا تاسو تشا هدایات دیگتو تجا دین جا دشمنان بیدونا ما استعمال ہے پل پاکستانی استعمال کرے او بیا خصوصا دا قادیانا خطی بسر حمد استعمال کرے دارنگی پی آئی اے کے دشیزان بانی چیزونا اوور کولی کی لہذا حکومت کے قریبا کی پابندیوں لگی اللہ نے کہا ہوگا چھوڑ لگن کے دارے میں سعادت نصیب کی دانا سم اللہ پر قبول کا یہ قانون بارہ کی عمر گیرے ہو گی دے دے اور آج کی جکا ہوتا پل ریاں کو تفصیل ذکر کی حالا آخر رضوانہ الحمدللہ رب العالمین